तहमुल। अच्छा जी साहब पूरे डिटेल में बात करेंगे। पहली बात तो ये यार प्लीज यार कमो यार पहली बात ये कि हम यहाँ आए हैं, हमने ये फैसला किया है कि सबसे पहले हम अपने वकला बरादरी के पास जाएंगे। इस वक्त इस मुल्क में कानून और आईन की जो तज़हीक हो रही है, इस वक्त जो इस मुल्क में आईन को जिस तरह मसा किया जा रहा है, तो सबसे मुअस्सर कुव्वत वो आप हैं। हम आपके पास जिरगी के तौर पर आए हैं कि अगर आज आप लोग नहीं उठे, ये सिर्फ तहरीक इंसाफ की जंग नहीं है, ये पूरी कौम की जंग है। क्योंकि कोई माशरा, कोई मुल्क बगैर आईन और कानून की हुक्मरानी के बगैर तरक्की नहीं कर सकता। जहां आईन की बालादस्ती नहीं होती, वो माशरे और मुल्क टूट जाते हैं। तो हम आपके पास आए हैं कि आए इस काफिले को लीड करें। इमरान खान अगर आज जेल में है, अगर वो कंप्रोमाइज करता, अगर वो डील करता, तो आज सिचुएशन मुख्तलिफ होती। इमरान खान ने मुझे कैटेगोरिकली कहा है कि मेरी जिंदगी का मिशन मुल्क में आईन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी है। और मुझे कहा कि आप तमाम लीडरशिप जो कि आईन और कानून की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं, लीगल कम्युनिटी, स्टूडेंट और किसान मजदूर सबको इकट्ठा करे, तो इंशाअल्लाह ताला इसके बाद हम किसानों को मिल रहे हैं, अपनी स्टूडेंट को मैं वेलकम करता हूं, हमारे ताजिर बिरादरी, आप सबने उठना होगा। वरना पाकिस्तान की हालत देखें, जो कश्मीर में हो रहा है, मुल्क अनारकी की तरफ जा रहा है। पहली दफा कश्मीर में स्टेट की रेट खत्म हो गई। बलोचिस्तान में, चमन में हजारों के लोग धरने पे बैठे हैं। खैबर पख्तूनख्वा में कल पूरी मलकंड और फाटा में स्ट्राइक रहा, और यहाँ पंजाब के किसान रोडों पे हैं और रुल रहे हैं, फार हो रहे हैं, क्योंकि चंद लोगों ने अपने मफादात का सौदा करके जिस तरह पंजाब के किसानों को रुला दिया है। तो इस सूरत हाल में इसके बाद अगर हम अपने घरों में रहेंगे, तो ये याद रखें, ये मुल्क के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी। आप देख रहे हैं जो किसानों के साथ हुआ कि ऑलरेडी यहां बम्पर क्रॉप, वो सबको पता है कि पंजाब में जो ना गंदम की एक बहुत बड़ी बम्पर क्रॉप हो रही है। इसके बावजूद इन्होंने यूक्रेन से माल भेजा, और इंटरेस्टिंग ये कि अभी डिसीजन ही नहीं हुआ कि 2 हफ्ते के अंदर अंदर माल पहुंच गया। कौन रिस्पॉन्सिबल इसकी? ये डाल रहे हैं कि टेकर निगरान हुकूमत पे और निगरान हुकूमत पे। निगरान हुकूमत किसने बनाई थी? कौन निगरान हुकूमत को अपॉइंट कर चुके थे? ये जो मुस्लिम नक्की हुए यहाँ चीफ मिनिस्टर नहीं था। आप सबकी गठजोड़ है आज जो किसानों की, और इसका रिजल्ट क्या होगा जब किसान इस तरह रुल जाए? तो कौन आइंदा साल के लिए जो है ना वो गंदम की बुआई करेगा? क्योंकि इन्होंने जानबूझकर अपनी जाती मुफादात को हमारे गरीब किसानों को जो किया है। तो मैं उम्मीद रखता हूं आज हम किसानों को मिल रहे हैं, हम किसानों को भी निकालेंगे, उनकी जो हक है उसके लिए लड़ेंगे, और आपसे उम्मीद रखते हैं कि जो इस वक्त जजों के साथ हो रहा है, तारीख में जो है ना बहुत कम ऐसे देखने में आया है
کہ ججز کے گھروں پہ ویڈیو بنے، بلیک میل ہو، ان کو دھمکیاں ملے، اور پھر انٹرسٹنگلی لا منسٹر اور اٹارنی جنرل آئے اور میڈیا پہ وہ اپنے معزز جج کے خلاف کردار کشی کرے اور وہ ان لوگوں کی نمائندگی بنے جو قانون کو توڑتے اور جو قانون کی تشہیر کرتے ہیں۔ میں مذمت کرتا ہوں اٹارنی جنرل کی اور لا منسٹر کی اور جو اس کا انفارمیشن منسٹر ہے کہ کس طرح وہ ایک جج کے خلاف اس قسم کی کاروائی کر رہے ہیں، کس طرح اس کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اس کی جو کردار کشی کر رہے ہیں۔ میں تمام بار سے امید رکھتا ہوں کہ اس تمام معاملے میں آپ اپنے ججز کے ساتھ کھڑے ہوں گے، انشاءاللہ ہوں گے کھڑے کہ نہیں؟ انشاءاللہ۔ مجھے بتائیں یہ جنگ قانون کی حکمرانی کی ہے کہ نہیں؟ اگر آج ججز کے خلاف اس قسم کی گناہی حرکت کر کے اس کو دباؤ میں لایا جاتا ہے تو کون اٹھے گا؟ یہی آپ کو کلا اٹھیں گے، آپ نے بات کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں امید رکھتا ہوں کہ اس جنگ میں وکلاء برادری اس قانون کے حکمرانی کے لیے ہمارے ساتھ ہوگی، انشاءاللہ آئین کی تحفظ کے لیے ہمارے ساتھ ہوگی۔ میں صرف 2 منٹ عمران خان کی بات کرتا ہوں۔ خان صاحب کے ساتھ میری زندگی کے 29 سال ہوئے۔ ہم نے جب تحریک انصاف بنائی تو اس وقت ہمارا بنیادی جو منشور کا حصہ تھا وہ انصاف تھا، قانون کی حکمرانی تھی۔ عمران خان نے 29 سال اس قوم کو شعور دیا اور آج وہ شعور دے گئے کہ کوئی کینڈیڈیٹ وہ اویلیبل نہیں تھا اور پھر بھی فیصل آباد نے اتنا بڑا مینڈیٹ دے دیا۔ زندہ باد فیصل آباد کی عوام زندہ باد۔ میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے کارکنوں کو، اپنے اس خواتین کو جنہوں نے جیلوں کی صحبتیں برداشت کی لیکن اپنے جو ان کا فرض تھا اس سے پیچھے نہیں ہٹے۔ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں اور آپ کو یقین دہانی کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی عمران خان کے اس مشن کو آگے بڑھائیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، اس ملک میں قانون کی حکمرانی ہوگی۔ آخر میں یہ جلسہ ہم کرنا چاہتے تھے، جلسے میں ہمیں اجازت نہیں مل رہی۔ بھائی کیوں ہمیں اجازت نہیں مل رہی؟ کیا اس ملک میں کوئی مارشل لا ہے؟ کیا آئین معطل ہے؟ کیا پنجاب جو ہے نا یہاں پولیس اسٹیٹ ہے؟ اور یہاں تک بتایا گیا کہ ایک ڈی آئی جی کو بلایا گیا ہے، بھیجا گیا ہے اور ڈی آئی جی نے پولیس آفیسرز کو کہا ہے کہ اگر کسی جلوس نکلا، کسی تانے سے جلوس نکلا تو تمہاری سیاست خراب ہوگی۔ اور بھائیو اپنے ہاتھ میں رہو، یہ حالات ایک جیسے نہیں رہتے۔ اگر تم نے کوئی ایسی حرکت کی تو یاد رکھو، ایک ایک کو یاد رکھیں گے، ایک ایک سے حساب لیں گے۔ جو آپ کے قانون اور آئین کے اندر ڈیوٹی ہو سکتا اپنی ڈیوٹی تک محدود رکھو۔ اگر تم نے اس سے آپ نے ظلم کیا یا کوئی ایسی حرکت کی تو یقین رہے تم اپنی نوکری پہ پشیمان ہوگی۔ میں امید رکھتا ہوں یہاں اپنے جو ہماری لیگی فیٹرنٹی ہے، ہماری آپ سے امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اپنے مظلوم بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ 17 تاریخ کو ہم نے جلسہ کرنا چاہا لیکن خان صاحب نے کہا نہیں، عدالت سے اجازت دو، تو کوثر صاحب کو ہم نے ریکویسٹ کی، سردار لطیف کوثر صاحب کو، وہ جائیں گے۔ لیکن ایک بات ہے، یہ جلسہ آپ سب کی کامیابی آپ کی ذمہ داری ہے۔ بنائیں گے انشاءاللہ۔ ہم اب کی تاریخ کے آغاز فیصل آباد کے جلسے سے کریں گے۔ ہم آپ کے پاس آئے ہیں، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیں گے، آپ عمران خان کا ساتھ دیں گے، زور سے مل دیں گے انشاءاللہ۔ ہزاروں لوگ نہیں، لاکھوں لوگ نکلیں گے فیصل آباد میں انشاءاللہ تعالی، آئین کی بحالی کے لیے، اپنی حقوق کے لیے انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان عمران خان۔ تھینک یو، السلام علیکم۔